إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله جل شأنه في كتابه المجيد إن الإنسان خلق هلوعا إذا مسه الشر جزوعا وإذا مسه الخير منوعا إلا المصلين الذين هم على صلاتهم دائمون قابل احترام حاضرين جمعة تمام تعریفیں ہر قسم کی بڑائی کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبا ہے جس نے ہم پر ہمہ قسم کی نعمتیں فضل و اکرام نازل فرمائے بعدہ درود و سلام ہو اس نبی ہدا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر جن پر درود و سلام ہمیں اللہ کی رحمتوں برکتوں کا مستحق بنا دیتا ہے صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا معزز حاضرین جیسا کہ ہم تمام لوگوں کو پتا ہے کہ ہماری پیدائش کا مقصد ایک اللہ کی عبادت اسی کو راضی کرنا اسی کی رضا مندی اور خوشنودی کی تلاش میں رہنا ہے اور یہ اللہ تعالیٰ کا فضل و کرم ہے یہ ہم پر اللہ کا بے پناہ احسان ہے کہ اس نے اس مقصد کی برابری کے لیے اس مقصد تک پہنچنے میں آسانی کے لیے ہم پر عبادتیں فرض کی نماز فرض کی روزانہ پانچ مرتبہ اس کے گھر کی زیارت فرض کی مردوں عاقلوں سمجھداروں پر کیوں آئیں آ کر کے باجماعت عبادت کریں نماز پڑھیں ورنہ اللہ تعالیٰ کو ان بندوں کی عبادتوں کی کوئی حاجت نہیں ہے وہ تو سب سے بڑا بے نیاز ہے فقراء تو ہم ہیں مساکین تو ہم ہیں محتاج تو ہم ہیں یہ پنج وقتہ نمازوں کی فرضیت
یہ ہم پر اللہ کا ایک بہت بڑا احسان ہے کہ ان عبادتوں کے ذریعے ہم اپنے مقصد حیات کو سمجھ سکیں، زندگی کے مقصد کو جان سکیں۔ اور اللہ تعالیٰ نے ان عبادتوں کو جو ترتیب سے رکھا، جس انداز میں اس کے اندر مشغولیتیں رکھی، یہ اپنے اندر بڑی لذتیں رکھتی ہیں۔ عبادت کے لیے اللہ نے ہمیں پیدا کیا تو شریعت اسلامیہ میں یہ بات بڑی وضاحت سے پائی جاتی ہے کہ عبادت کے تین اہم ارکان ہیں۔ کوئی بھی عبادت جب تک اس میں محبت نہ ہو، اللہ تعالیٰ سے امید نہ ہو، اللہ تعالیٰ کی پکڑ کا خوف نہ ہو، تب تک وہ عبادت نہیں کہلاتی۔ یہ تین چیزیں بنیاد ہیں، محبت، امید، خوف اور ڈر۔ ہر عبادت میں ان تینوں چیزوں کا پایا جانا ضروری ہے، اس کو عبادت کے ارکان کہا جاتا ہے۔ بغیر اس کے عبادتیں مکمل نہیں ہوتی، نہ نماز قبول کی جاتی ہے نہ کوئی اور عبادت قبول کی جاتی ہے۔ محبت یہ ہے کہ بندے کو اللہ سے محبت ہو کہ اس نے مجھ پر انعام کیا، اکرام کیا، اسلام سے نوازا، مختلف قسم کے فضل و کرم کیے، تو نتیجے میں اللہ تعالیٰ سے ایک بندے کو محبت ہوتی ہے کہ اس نے اتنا احسان مجھ پہ کیا ہے تو مجھے بڑی اس سے محبت ہے۔ اب چونکہ اس نے دنیا کے ساتھ آخرت بنائے رکھی ہے، جنت پیدا کر رکھی، جہنم پیدا کر رکھی ہے، اس کی رحمتیں تمام چیزوں کو اپنے گھیرے میں لی ہوئی ہیں، وہ بڑا رحیم ہے، کریم ہے، فضل و کرم کرنے والا ہے، تو فطری بات ہے کہ ایک انسان کے دل میں اس کے پاس جو نعمتیں ہیں، جو جنتیں ہیں، اس کے حاصل کرنے کی ایک امید جاگ جاتی ہے، ایک امید اس کے دل میں جنم لیتی ہے، تو اس امید کے ساتھ اس کی عبادت ہونی چاہیے کہ وہ اپنی رضامندی ہم پہ نازل کرے گا، وہ اپنی جنتوں کا ہمیں حقدار بنائے گا۔ اور وہیں پر وہ شدید العقاب ہے، سخت پکڑ کرنے والا ہے، کافروں کو، منافقوں کو، فاجروں کو، فاسقوں کو سخت سے سخت ترین عذاب دے سکتا ہے، تو اس کی پکڑ، اس کے عذاب کا ایک ڈر دل میں یقینی طور پر پیدا ہو جاتا ہے۔ قیامت کے جو ہولناک مناظر ہمارے سامنے پیش کیے گئے، قرآن مجید میں جہنم کی جو ہولناکیاں پیش کی گئیں، یہ تمام کی تمام ہولناکیاں، یہ تمام کی تمام مناظر انسان کے دل میں خوف پیدا کراتے ہیں، تو عبادتیں کرتے ہوئے اس کے دل میں خوف بھی ہوتا ہے کہ کہیں اس کی عبادتوں میں خلل نہ ہو اور اللہ تعالیٰ کی پکڑ کا وہ مستحق نہ بن جائے۔ یہ تین چیزیں عبادتوں کے ارکان ہیں، محبت، خوف اور امید۔ خصوصاً محبت اور اللہ سے ثواب کی امید، یہ وہ دو چیزیں ہیں جو انسان کے اندر خاص طور پر عبادتوں میں لذت اور شوق پیدا کراتے ہیں۔ لذت اور شوق پیدا ہوتا ہے اللہ سے مناجات کرتے ہوئے، نیکیاں کرتے ہوئے، مسکین کو کھلاتے ہوئے، خیر خیرات کے کام کرتے ہوئے، کسی کو خوشی پہنچاتے ہوئے، کسی غریب کی مدد کرتے ہوئے، اس امید کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ اس کا بڑا ہی اجر و ثواب قیامت کے دن رکھا ہے، انسان اس میں بڑی لذت محسوس کرتا ہے، اسے بڑی لذت محسوس ہوتی ہے۔ تو مزہ صادرین، ذاق طعم الایمان من رضی باللہ ربا و بالاسلام دینا و محمد صلی اللہ علیہ وسلم نبیا و رسولا۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ ایمان کی مٹھاس، ایمان کا مزہ وہ یقیناً پا لیتا ہے، چکھ لیتا ہے، جو اللہ کو بطور رب پسند کر لے، اسلام کو بطور دین قبول کر لے، محمد علیہ الصلوۃ والسلام کو بطور نبی اور رسول مان کر کے چلے، اس کی زندگی کا یہ شیوا بن جائے کہ کرے تو اللہ کی خاطر کرے، محمد نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے طریقے پر کرے اور اسلام کے بتائے ہوئے راستے پر کرے۔ ذاق طعم الایمان، ایمان کی لذت، ایمان کی مٹھاس، ایمان کا مزہ وہ چکھ لیتا ہے۔ تو معزز حاضرین، عبادتیں اپنے اندر بڑی لذتیں رکھتی ہیں،
عبادتیں اپنے اندر بڑی لذتیں رکھتی ہیں۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام جب کبھی کوئی مسئلہ آپ کے سامنے درپیش ہوتا، فوری ندا لگاتے، آواز لگاتے، کہتے یا بلال اقم الصلاۃ ارحنا بها، کہ اے بلال نماز کے لیے اقامت کہو، نماز قائم کرو، نماز کے ذریعے ہمیں سکون پہنچاؤ، ہمیں لذت پہنچاؤ، ہمیں اطمینان پہنچاؤ۔ تو معزز حاضرین، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کو لذت عبادتوں میں اور خصوصا نماز میں محسوس ہوا کرتی تھی۔ کان اذا حزبه امر فزع الى الصلاه، اللہ کے نبی کو جب کوئی غم، کوئی پریشانی، کوئی ٹینشن، کوئی مسئلہ پیش آتا تو سیدھے نماز کی طرف دوڑتے، کیونکہ اللہ نے فرمایا استعینوا بالصبر والصلاه، نماز اور صبر کے ذریعے اللہ تعالی کی مدد مانگا کرو۔ اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام فرمایا کرتے تھے جعلت قرۃ عینی فی الصلاۃ، میری آنکھوں کی ٹھنڈک اللہ نے اس نماز میں رکھی ہے۔ تو معزز حاضرین، یہ نماز جو عبادتوں کا مغز ہے، عبادتوں میں رأس العبادات ہے، سب سے اہم عبادت ہے، اپنے اندر بڑی لذت رکھتی ہے، بڑا شوق رکھتی ہے۔ نماز کو نماز کے طریقے سے پڑھنا، نماز کے ارکان، واجبات، سنن مستحبات کا خیال کرتے ہوئے اللہ کے سامنے احسان کے طور پر اس کو ادا کرنا، یاد رکھیں اس سے اللہ تعالیٰ بندوں کے دلوں کو وہ سکون پہنچاتے ہیں، بندوں کے دلوں کو وہ اطمینان پہنچاتے ہیں کہ بڑی سے بڑی مصیبت آ جائے، بڑے سے بڑا مسئلہ پیش ہو جائے، نماز کے لیے بندہ ٹہل جائے تو دنیا کی تمام مشکلیں، دنیا کی تمام مصیبتیں ہلکی ہو جاتی ہیں۔ اب نماز کی لذت جو اللہ تعالیٰ اس کے ذہن و دماغ میں، اس کے دل میں ڈال دیتا ہے، اب اس کے بعد کوئی مشکل اسے نظر نہیں آتی۔ معزز حاضرین، جن لوگوں کو اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اپنے عرش کے سائے میں جگہ دے گا، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ان لوگوں کو گناتے ہوئے کہا شاب النشأ فی عبادت اللہ، کہ وہ نوجوان جو اپنی نوجوانی اللہ کی عبادت میں گزارے، اللہ تعالیٰ کی عبادت میں گزارے، ایسے نوجوانوں کو اللہ تعالیٰ عرش کے سائے میں جگہ دیں گے۔ ایک اور آدمی کے تعلق سے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا رجل قلبه معلق بالمساجد، ایسے آدمی کو بھی اللہ تعالیٰ عرش کے سائے میں جگہ دیں گے جس کا دل مسجدوں سے لگا ہوا ہوتا ہے، جس کی توجہ مسجدوں کی طرف ہوتی ہے، جس کا دل عام طور پر مسجدوں میں جا کر کے سکون پاتا ہے، ایسے لوگوں کو اللہ تعالیٰ عرش کے سائے میں جگہ دیا کرتے ہیں۔ دل وہی لگتا ہے جہاں دل کو لذت محسوس ہو، دل وہی لگتا ہے جہاں دل کو اطمینان محسوس ہو۔ کوئی بھی نوجوان کبھی بھی اسی عادت کو اپناتا ہے جس عادت میں اس کے دل کو تسکین ہوتی ہو، تو جس نوجوان کی نوجوانی اللہ کی عبادت میں گزرے، یقیناً اس نوجوان کو عبادتوں کی لذت اللہ نے نصیب کی ہے، تبھی وہ جا کر کے اپنی نوجوانی اللہ کی عبادتوں میں گزارتا ہے، تبھی جا کر کے اس کا دل مسجدوں میں لگتا ہے، مسجدوں سے جڑتا ہے۔ معزز حاضرین، یہ لذتیں انسان کو زندگی کا مقصد سکھاتی ہیں، مقصد سمجھاتی ہیں۔ یہ لذتیں اس کو زندگی کے اصل مقصد سے روشناس کراتی ہیں۔ ان لذتوں کے تعلق سے ہم اپنی عبادتوں پر ذرا غور کریں کہ کیا ہمیں وہ لذتیں محسوس ہوتی ہیں، کیا ہمیں وہ لذتیں محسوس ہوتی ہیں، کیا ہمارے دل مسجدوں سے لگتے ہیں، کیا ہمارے دل مسجدوں میں وہ سکون پاتے ہیں، کیا ہمارے دل مسجدوں میں وہ اطمینان حاصل کرتے ہیں جو اطمینان کے اللہ تعالیٰ نے مسجدوں میں نمازیوں کے لیے رکھا ہے، نماز پڑھنے والوں کے لیے رکھا ہے، جن کے لیے اللہ نے جنت کی بڑی نعمتیں رکھی ہیں۔ معزز حاضرین، ہمارا مسئلہ بڑا مختلف ہے، ہمارے حالات بڑے مختلف ہیں۔ میں یہاں پر وضاحت سے کہہ دوں کہ میں تمام عبادتوں میں نماز کے تعلق سے کچھ بات آپ کے سامنے رکھوں گا، ہو سکتا ہے کہ بات میری اور آپ کے سمجھ میں آ جائے، ہماری عبادتوں میں اللہ تعالیٰ دوبارہ وہ لذتیں ڈال دے جو حقیقت میں اللہ کی عبادتوں میں اللہ نے رکھی ہوتی ہیں۔ معزز حاضرین، مؤذن اذان دے دے، اذان کی عام طور پر پرواہ نہیں کی جاتی، بڑے افسوس کے ساتھ کچھ نوجوان نماز کے وقت آ جائیں تو آ جائیں،
اور آئیں تو ان کے دل کسی دکان میں، کسی مکان میں، کسی بزنس میں، کسی لڑکی میں، کسی فلم میں، کسی اور مسئلے میں اٹکے ہوئے ہوتے ہیں۔ آتے ہیں مسجدوں میں ایسے جیسے کہ کسی پرندے کو کسی پنجرے میں ڈال دیا گیا ہو۔ کچھ منٹ گزر جائیں، اٹھ بیٹھ کر لیں، عبادت کر لیں، بدنی عبادت ہو جائے جس کا روح سے ان کے دلوں سے کوئی تعلق نہ ہو، پھر فوری سلام پھیریں تو چند سیکنڈ بھی نہ گزرے اٹھے اور مسجدوں سے نکل جائیں۔ جب نمازیں ہماری ایسی ہوں، عبادتیں ہماری ایسی ہوں، تو وہ لذتیں ہمیں کہاں سے محسوس ہوگی جو لذتیں اللہ تعالیٰ اس نماز کے ذریعے ایک مسلمان کو دینا چاہتے ہیں۔ معزز حاضرین، نماز کفر اور ایمان کے درمیان ایک فاصل ہے، کفر اور ایمان کے درمیان فرق کرنے والی نماز ہے۔ اگر بندہ اس کو درست کر لے، اس کی پوری زندگی درست ہو جائے گی، اور اگر بندہ اپنی نماز کو درست نہ رکھے، اس کی زندگی کا کوئی عمل درست نہیں ہو سکتا۔ چاہے دنیا کا بڑے سے بڑا مالدار کیوں نہ ہو، صحت مند سے صحت مند ترین شخص کیوں نہ ہو، اس کے دل کو وہ سکون حاصل نہیں ہوتا جو سکون اللہ تعالیٰ نے خشوع و خضوع کے ساتھ، پابندی کے ساتھ، عبادت کی لذت کو حاصل کرتے ہوئے نماز پڑھنے والے کے لیے رکھا ہے۔ وہ سکون اللہ تعالیٰ کسی کو نصیب نہیں کرتا جب تک کہ وہ سکون اللہ تعالیٰ کے ذکر سے، اللہ تعالیٰ کے ذکر سے بندہ حاصل نہ کرے۔ اللہ بذکر اللہ تطمئن القلوب، فرمایا اللہ تعالیٰ نے کہ الذین آمنوا وتطمئن قلوبهم بذکر اللہ، ایمان والوں کی نشانیاں یہ ہیں کہ اللہ کے ذکر سے ان کے دلوں کو اطمینان نصیب ہوتا ہے۔ اللہ بذکر اللہ تطمئن القلوب، فرماتے اللہ تعالیٰ کے خبردار، غور سے سنو، اللہ کے ذکر ہی سے دلوں کو سکون نصیب ہوتا ہے۔ دنیا کے عیش و آرام کا ساز و سامان آپ لاکھوں اپنے پاس رکھ لیں، لیکن دلوں کو سکون اللہ کے ذکر ہی سے نصیب ہوتا ہے۔ جب ہماری نمازیں ایسی، ہماری عبادتیں ایسی، تو کہاں ہمیں سکون نصیب ہوگا، کہاں ہمیں نماز کی وہ لذت محسوس ہوگی، کہاں ہمیں نماز میں وہ فائدے ملیں گے جس کے تعلق سے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر، کہ نماز منکر اور فحش کاموں سے مکمل سرے طور پر روک دیتی ہے۔ اور وہ کہاں سے حاصل ہوگا کہ کوئی بندہ گناہ کر کے اللہ کے نبی کے پاس آئے، اللہ کے نبی سے اپنے گناہ کا تذکرہ کرے، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کہیں کہ تم نے ہمارے ساتھ جو نماز پڑھ لی ہے، اس نماز نے تمہارے گناہ کو دھو دیا۔ ان الحسنات یذھبن السیئات، نیکیاں برائیوں کو دھو دیتی ہیں، ختم کر دیتی ہیں۔ معزز حاضرین، میں نماز کے تعلق سے کچھ باتیں آپ کے سامنے رکھوں گا، ذرا غور سے سننے کی کوشش کریں۔ ہماری زندگی کا مقصد اللہ تعالیٰ کی عبادت ہے، اللہ تعالیٰ نے ہمیں عبادت کی خاطر پیدا کیا ہے، اور جب بچہ پیدا ہو جائے، عمر میں تھوڑا سا 7 سال کے قریب پہنچ جائے، تو نماز کے حکم کا، والدین کو حکم ملا کہ بچوں کو نماز پڑھنے کی عادت ڈالو۔ 10 سال کے بعد بچہ نماز نہ پڑھے تو ہلکا سا مار بھی دو اس کو تاکہ نماز کی عادت پڑ جائے۔ پھر جب وہ بالغ ہو جائے، بالغ ہو جانے کے بعد 15 سال کے بعد اللہ تعالیٰ کی طرف سے نماز اس پر واجب ہو جاتی ہے، نماز پڑھنا اس پر فرض ہو جاتا ہے۔ اب وہ نماز کی فرضیت کو دیکھتے ہوئے نماز کی ادائیگی اس پر واجب و فرض ہو جاتی ہے، جو کہ اسلام کا ایک رکن ہے۔ اور معزز حاضرین، اگر وہ مرد آدمی ہے، اللہ تعالیٰ نے باجماعت نماز فرض کی ہے، اس کو اکیلے کو حکم نہیں دیا، سب مل کر کے نماز پڑھتے ہیں، سب مل کر کے نماز پڑھے تو اس کی معنویت کچھ اور ہوتی ہے، اس کا احساس ہی کچھ اور ہوتا ہے۔ اور یہ نماز جب اللہ تعالیٰ نے رکھی تو اللہ تعالیٰ نے اس کا ایک وقت مقرر کیا، وقت کے تعلق سے بتا دیا گیا کہ فلاں وقت سے فلاں وقت تک فجر کی نماز ہے، پھر ظہر کی نماز، عصر کی نماز، تمام نمازوں کے اپنے اوقات مقرر کر دیے گئے۔ اب چونکہ بندہ کبھی غفلت کا شکار ہو سکتا ہے، اللہ تعالیٰ نے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اذان کو مشروع قرار دیا۔ اذان، مؤذن پوری بلند آواز سے لوگوں میں اعلان کرتا ہے حی علی الصلاح، حی علی الصلاح، حی علی الفلاح، حی علی الفلاح، نماز کی طرف دعوت دیتا ہے، کامیابی کی طرف دعوت دیتا ہے۔ اب اللہ تعالیٰ نے اس کے بعد جو چیزیں فرض کی ہیں نماز کے لیے، وضو اللہ تعالیٰ نے رکھا کہ بندہ وضو کرے، وضو کر کے اپنی گندگی کو دور کرے، اپنے نفس کے اندر کی گندگی کو، اپنے بدن کی گندگی کو دور کر کے پاک و صاف ہو کر کے اللہ کے دربار میں آئے، اللہ کی عبادت کے لیے آئے۔
اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ جو نماز کے لیے اول وقت میں آئے ان کی بڑی فضیلتیں ہیں، ان کا بڑا مقام ہے، اور اگر بڑی دور سے آتا ہے تو اس کے ایک ایک قدم پر اللہ تعالیٰ نے اجر و ثواب رکھے ہیں، پھر وہ نماز کے لیے آ جائے، نماز سے پہلے کی کچھ سنتیں اس پہ رکھی گئی، فجر سے پہلے کی سنت، ظہر سے پہلے کی سنت، عشاء سے پہلے، مغرب سے پہلے، چاہے تو ہر نماز، ہر اذان و اقامت کے درمیان دو دو رکعت سنتیں پڑھی جاتی ہیں، مغرب سے پہلے بھی دو رکعت سنتیں پڑھی جاتی ہیں، یہ سنت رکھی گئی۔ یہ اللہ تعالیٰ کی خاطر سنت کی ادائیگی میں لگتا ہے۔ ان تمام تیاریوں کے بعد، اذان کے بعد، وضو کرنے کے بعد، مسجد کو آنے کے بعد، سنت پڑھ لینے کے بعد اللہ تعالیٰ نے ایک اور موقع رکھا کہ سنو، اللہ سے مانگ لو، مغرب اذان اور اقامت کے درمیان کی تمہاری دعائیں قبول کی جائیں گی، تمہاری دعائیں قبول کی جائیں گی، اللہ سے جو مانگنا ہے مانگ لو۔ پھر اس کے بعد نماز کے انتظار میں اگر بندہ بیٹھے تو اللہ کے نبی کہتے ہیں کہ درجات کی بلندی کا اگر کوئی ذریعہ ہے، گناہوں کے کفارے کا اگر کوئی ذریعہ ہے، تو نماز کے انتظار میں کوئی بیٹھے یہ اس کے گناہوں کا کفارہ ہے، درجات کی بلندی کا ذریعہ ہے۔ اور اتنا ہی نہیں، مسجد میں آ کر کے نماز کے انتظار میں بیٹھ جائے، فرشتوں کو مکلف کیا گیا، فرشتے دعائیں کرتے ہیں، اللہم اغفر لہ، اللہم ارحمہ، کہ اللہ اس کی مغفرت فرما، اللہ اس پر رحم فرما، مغفرت کی دعائیں، رحم کی دعائیں، یہ پورے انتظامات کیوں کیے گئے؟ تاکہ فرض نماز کی ادائیگی پوری توجہ، پورے خشوع و خضوع، پوری یکسوئی کے ساتھ، پوری یکدلی کے ساتھ کی جا سکے، کیونکہ فرض نماز اللہ کو سب سے زیادہ پسند ہے، سب سے زیادہ پسندیدہ عمل اللہ تعالیٰ کو وہ ہے جو اللہ نے بندے پر فرض کیا ہے، عبادت کے لیے پیدا کیا گیا۔ عبادتوں میں سب سے اہم عبادت نماز ہے، اور نماز میں فرض نماز اللہ کو سب سے زیادہ پسند ہے، اور اس نماز کی ادائیگی کے لیے اتنی ترتیبات، اتنے امتحانات، یا پھر اتنی تیاریاں، کہ ان تمام تیاریوں کے بعد آ کر کے بندہ فرض نماز کے لیے امام کے پیچھے ٹہر کر کے نماز شروع کرتا ہے۔ میں یہاں پر ایک بات ضرور کہوں گا کہ جتنے میں نے ذکر کیے، جتنی باتیں میں نے بیان کی، کسی دن آپ اس پر تجربہ کر کے دیکھیں۔ اذان کے ساتھ گھر سے نکلیں، گھر سے وضو کر کے آئیں، آ کر کے دو رکعت نماز پڑھیں، پہلے کی سنتیں آپ پڑھ لیں، اس کے بعد آپ بیٹھ کر کے دعائیں مانگیں، اطمینان سے یہاں بیٹھے رہیں، اقامت ہو، اٹھ کر کے آپ فرض نماز ادا کریں، اس فرض نماز میں جو سکون آپ کو محسوس ہوگا، اس فرض نماز میں جو لذت آپ کو ملے گی، اس فرض نماز سے جو فائدہ آپ حاصل کریں گے، یاد رکھیں ایسی کئی نمازیں کہ دوڑتے دوڑتے بندہ مسجد میں پہنچ جائے، فرض میں شامل ہو جائے، سلام پھیرتے دوڑتے باہر نکل جائے، وہاں کہاں لذت ملے گی، وہاں کہاں سکون ملے گا، وہاں کہاں وہ اطمینان نصیب ہوگا۔ معزز حاضرین، یہ سب تیاریاں جو اللہ نے رکھی ہیں، یہ تمام فرض نماز کی حفاظت کے لیے ہیں، فرض نماز کی افادیت کے لیے ہیں، فرض نماز کا حقیقی فائدہ اٹھانے کے لیے ہیں جو اللہ تعالیٰ نے رکھے ہیں۔ ورنہ صرف آ کر کے بندہ ایکسرسائز کر کے چلے جائے، نعوذ باللہ، لفظ بڑا سخت ہے، لفظ بڑا سخت ہے، لیکن بڑے افسوس کے ساتھ ہماری زندگیوں کی عبادتوں کا کچھ ویسے ہی حال ہو چکا ہے کہ ہم آتے ہیں، کچھ اٹھ بیٹھ کرتے ہیں اور نکل جاتے ہیں، جس کا اپنے ذہن سے، اپنے دل سے، اپنی روح سے کوئی تعلق نہیں ہوتا، بس ایک روٹین ہے، ایک عادت ہے، ایک ڈیوٹی ہے جو مسلمانوں کو کرنی ہے، ہم نے کر لی اور یہاں سے نکل گئے۔ لذتیں نہیں ملے گی، نماز گناہوں سے، برائیوں سے نہیں روکے گی۔ جس طریقے سے کسی پھل کی اللہ تعالیٰ حفاظت کرتے ہیں، پھل کا مغز آپ کا ہو، پھل کا مغز آپ لینا چاہیں، اللہ نے اس کے لیے اوپر اس کا چھلکا اور بہت سی چیزیں رکھی ہوتی ہیں جو اس کی حفاظت کرتی ہیں، تب جا کر کے پھل اپنے صحیح مقدار میں آپ کو ملتا اور فائدہ پہنچاتا ہے۔ جہاں پر فرض سے پہلے ان تمام کی بندہ پابندی کرنا نہ کرے، نہ وضو کرے صحیح طریقے سے، نہ نماز کے وقت کا اسے اہتمام ہو، نہ وہ سنتوں کی پابندی کرے، نہ خشوع خضوع کے ساتھ نماز پڑھے، تو اس کی فرض نماز، جیسا کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا،
بہت سو کی نمازیں ان کے چہروں پر پھینک کر کے مار دی جائیں گی، بہت سو کی نمازیں ہوں گی لیکن نماز کا صرف 10% حصہ قبول ہوگا، بہت سی نمازیں ہوں گی جو قبول تک نہیں ہوں گی۔ ہو سکتا ہے ایسی نمازیں جو ہم ادا کرتے ہوں کہ ہمارا دل و دماغ اس نماز کے ساتھ رہو، بس ہم نے آیا، ہم آئے آ کر کے ہم نے اپنی ڈیوٹی ادا کی اور یہاں سے نکل گئے۔ معزز حاضرین، عبادتوں کی لذت حاصل کرنے کی کوشش کریں، عبادتوں کے مغز کو سمجھنے کی کوشش کریں۔ یہ جو ترتیب اللہ نے رکھی ہے، یہ جو ترتیب نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے عملی طور پر ہمیں بتائی ہے، یہ ترتیب ہمیں بہت کچھ سکھاتی ہے۔ ان سب کو چھوڑ کر کے ہم گمراہ ہو گئے ہیں، ان سب کو چھوڑ کر کے ہم محروم ہو چکے ہیں۔ معزز حاضرین، اس لذت کو حاصل کرنے کی کوشش کریں جو اللہ نے عبادتوں میں رکھی ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں زندگی کے حقیقی مقصد کو سمجھنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں جب تک زندہ رکھے اسی عبادت کی خاطر زندہ رکھے، جب موت دے تو اللہ تعالیٰ ہمارا خاتمہ بالخیر فرمائے۔ آمین۔ اقول قولی هذا واستغفر الله لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم۔ الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد۔ معزز حاضرین، سلف صالحین کا ایک قول رہا ہے کہ ما صلیت صلاة إلا واشتقت إلى ما بعدها، کہ جب بھی میں کوئی نماز ادا کرتا ہوں، فجر ادا کر لوں، ظہر ادا کر لوں، عصر ادا کر لوں، جو بھی نماز میں پڑھوں، نماز جیسے ختم ہوتی ہے مجھے دوسری نماز کا شوق پیدا ہوتا ہے کہ کب اگلی نماز کا وقت آئے، میں آ کر کے اللہ کے دربار میں دوبارہ ٹہروں۔ یہ جو لذت و محسوس کیا کرتے تھے، یہ دلوں کا جو میلان ہے، دلوں کا جو جھکاؤ ہے عبادتوں کی طرف، نماز کی طرف، جو اپنی زندگیوں محسوس کیا کرتے تھے، یہ ہم اپنی زندگی محسوس نہیں کرتے۔ اس کے بہت سے وجوہات ہیں، اس کے بہت سے اسباب ہیں، اس میں سے ایک بڑا سبب یہ ہے کہ انسان عبادتوں کی لذت سے محروم ہو جائے۔ بنو اسرائیل کے بعض علماء میں سے کسی کا ایک قول مشہور ہے، اس نے کہا یا ربی کم آسیک ولا تعاقبنی، کہ اے میرے پروردگار، میں کتنے گناہ کرتا ہوں، کتنی نافرمانیاں کرتا ہوں، تو مجھے پکڑتا ہی نہیں ہے، تو مجھے سزا دیتا ہی نہیں ہے۔ تو رب نے اس سے کہا کم اعاقبک ولا تدری، میں تمہیں کتنی سزائیں دے رہا ہوں تم کو پتہ تک نہیں ہے، میں تمہیں کتنی سزائیں دے رہا ہوں تم کو احساس تک نہیں ہے۔ فرمایا الیس حرمتک حلاوة مناجاتی، میرے ساتھ مناجات جو ہوتی ہے، عبادتوں میں اللہ سے جو بات چیت ہوتی ہے، اس بات چیت کی لذت اور مٹھاس سے جو تم محروم ہو، کیا اس کا تمہیں نہیں پتا، کیا اس کا تمہیں نہیں پتا؟ تو معزز حاضرین، عبادتوں کی لذتوں سے محرومی اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک بہت بڑی سزا ہے، اور اس کا احساس تک ہمیں نہ ہو، یہ بڑے افسوس کی بات ہے۔ معزز حاضرین، عبادتوں کی لذتوں سے محرومی عام طور پر مختلف اسباب سے ہوتی ہے، جن میں سے ایک بڑا سبب یہ ہمارے اپنے گناہ، یہ ہماری اپنی نافرمانیاں، یہ شریعت کی مخالفتیں ایک بہت بڑا سبب ہیں، یہ بہت بڑا سبب ہے کہ جس کی وجہ سے ہماری عبادتوں میں وہ لذت رہی ہی نہیں، ہماری عبادتوں میں وہ خشوع و خضوع نہیں رہا، ہماری عبادتیں ہمارے لیے مفید ہو ہی نہیں سکتی، یہ ہمارے گناہ آڑ بن جاتے ہیں۔ معزز حاضرین، وحیب بن الورد سے پوچھا گیا متى يفقد العبد لذة العبادة اذا وقع في المعصية او اذا فرغ منها، ان سے سوال کیا گیا کہ عبادتوں کی لذتوں سے بندہ کب محروم رہتا ہے، جب وہ گناہ میں پڑ جائے تب محروم رہتا ہے، یا گناہ کر کے نکلنے کے بعد لذتوں سے محرومی اس کے نصیب میں آ جاتی ہے؟ انہوں نے جواب میں کہا قال يفقد لذة العبادة اذا هم، کہتے ہیں کہ لذت جو لذت ہوتی ہے نا عبادتوں کی، یہ اسی وقت سے وہ محروم اسے ہونے لگتا ہے جب وہ گناہوں کا ارادہ کرنے لگے۔
گناہوں کا ارادہ کرنے لگے، گناہوں کی تیاری کرنے لگے، گناہ میں ابھی داخل نہیں ہوا ہے، گناہ میں داخل ہونے والا ہے، گناہ کرنے والا ہے، تو یہ جو اس کی سوچ ہے، یہ جو اس کی فکر ہے، یہ جو اس کی تیاری ہے، یہ جو اس کا آگے بڑھنا ہے، یہی چیز وہی سے گناہ عبادتوں کی لذتوں سے محروم کر دیا جاتا ہے، وہی سے عبادتوں کی لذتوں سے محروم کیا جاتا ہے۔ معزز حاضرین، علامہ ابن تیمیہ رحمہ اللہ کہتے ہیں، ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے فرمایا، سئل اذا لم تجد للعمل حلاوة فی قلبك وانشراحا فاتهمه فان اللہ تعالی شکور، کہتے ہیں کہ کچھ حکماء سے پوچھا گیا کہ عبادتوں کی لذت سے بندہ محروم کب ہوتا ہے، تو کہنے لگے کہ جب وہ گناہوں کی سوچ اپنے اندر پیدا کر لے۔ ابن تیمیہ اس پر کہتے ہیں کہ دیکھو، جب تم کوئی عمل کرو، کوئی عبادت کرو، اور عبادت میں تم کو دلوں میں لذت محسوس نہ ہو، عبادت کرتے ہوئے تمہیں دلوں میں ایک سکون محسوس نہ ہو، لذت محسوس نہ ہو، فتہم ہو، اپنے آپ کو متہم کرو، اپنے آپ کو مجرم گردانو، اپنے آپ کی غلطی کا اعتراف کرو، فَإِنَّ اللَّهَ تَعَالَى شَكُورٌ، کیونکہ اللہ تعالیٰ شکر گزار ہے، اللہ تعالیٰ کے لیے بندہ کوئی کام کرے تو اس کے بدلے میں اللہ تعالیٰ اس کو سکون نہ پہنچائے، ایسے نہیں ہو سکتا۔ بندہ اللہ کے دربار میں آ کر اللہ کی خاطر ٹھہرے اور اللہ اس کے دل کو سکون نہ دے، اس کو عبادت کی لذت نہ دے، ایسے نہیں ہو سکتا۔ غلطی بندے کی ہے، بندے کے اخلاص کی ہے، بندے کے تیاری کی ہے، بندے کی عبادت میں کمی ہے، جس کی وجہ سے وہ چیز حاصل نہیں ہو پاتی۔ ابن قیم رحمہ اللہ کہتے ہیں، لابد ان یصیب، اللہ تعالیٰ اپنے اوپر فرض کر لیے کہ اللہ تعالیٰ بندوں کو اس کے عمل کا ثواب ضرور پہنچاتے ہیں، اور عمل کا ثواب دنیا میں یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ عبادتوں کی مٹھاس اسے دیتے ہیں، عبادتوں میں لذت اسے دیتے ہیں، اور عبادتوں میں لذت محسوس نہ ہو، سکون محسوس نہ ہو، تو یاد رکھیں، یاد رکھیں، ہمارے گناہ ہماری آڑ بن چکے ہیں، ہمارے گناہ ہمارے اور عبادتوں کی لذت کے درمیان رکاوٹ بن چکے ہیں۔ تو معزز حاضرین، عبادتوں کی لذتوں کے بغیر عبادتیں انسان کو مفید نہیں ہوتی، عبادتیں مفید نہیں ہوتی۔ معزز حاضرین، مختلف اسباب میں سے ایک اور سبب، دنیا میں بہت زیادہ مشغول ہو جانا، بہت زیادہ کھانا پینا، یہ بھی ایک وجہ ہے جس کی وجہ سے عبادتوں کی لذتیں چھین لی جاتی ہیں۔ عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کہتی ہیں، اول بلاء حدث فی هذه الامه بعد نبیها الشبع، کہ اس امت میں جو سب سے پہلی مصیبت نبیوں کے بعد پیدا ہوئی وہ ہے پیٹ بھر کے کھانے کی مصیبت، پیٹ بھر کے کھانے کی مصیبت۔ فَإِنَّ الْقَوْمَ لَمَّا شَبِعَتْ بُطُونُهُمْ سَمُنَتْ أَبْدَانُهُمْ، کہ جب قوم پیٹ بھر کے کھانے لگے، ان کے بدن موٹے ہو گئے، وَسَمُنَتْ أَبْنَادُهُمْ وَضَعُفَتْ قُلُوبُهُمْ، ان کے دل کمزور پڑ گئے، وَجَمَحَ الشَّهَوَاتُهُمْ، ان کی دنیا کی خواہشیں ان پر غلبہ پالی، دنیوی خواہشوں نے ان کو اپنے شکنجے میں کس لیا، اب وہ کہاں کی عبادتیں کریں گے، کہاں کی عبادتوں کی لذت محسوس انہیں ہوگی۔ تو معزز حاضرین، عبادتوں کو اپنے ذرا غور کریں، خصوصاً سب سے اہم جو نماز ہے، اس کے تعلق سے میں کہوں گا کہ جو نماز انسان کی پوری زندگی کو سدھار دیتی ہے، نماز جو کہ نور ہے، نماز اللہ تعالیٰ سے مناجات کا ایک ذریعہ ہے، بات چیت کا ایک ذریعہ ہے، نماز جو کہ اللہ کو سب سے زیادہ پسندیدہ ہے، نماز جو کہ سب سے پہلے سوال کیا جانے والا عمل قیامت کے دن ہے، اس نماز کو ہم نے ضائع کر دیا ہے، اس نماز کو ہم نے ضائع کر دیا ہے۔ ہاں، نماز پڑھنے ضرور ہیں، رکوع سجدے ہمارے ضرور ہیں، لیکن ہمارے دلوں کی وہ کیفیت نہیں ہوتی جو اللہ تعالی ہم سے چاہتا ہے۔ ان تعبد اللہ کانک تراہ، عبادت ایسے کرو جیسے تم اللہ کو دیکھ رہے ہو، اور اگر یہ نہ محسوس کر سکو تو کم از کم اتنا تو یقین رکھو کہ اللہ کی نظر تم پہ ہے، اللہ تمہیں دیکھ رہا ہے۔ تو معزز حاضرین، نماز، نماز کی پابندی کریں، نماز کے ذریعے لذتیں حاصل کرنے کی کوشش کریں، دلوں کو سکون پہنچانے کی کوشش کریں، دلوں کو اطمینان پہنچانے کی کوشش کریں، نماز کو اس کی پوری آب و تاب کے ساتھ، اس کے پوری سنتوں کے ساتھ، اور اس کے پوری تیاریوں کے ساتھ ادا کریں۔ جا
جب ہی جا کر کے نماز ایک مسلمان کی زندگی میں معراج ہوتی ہے، تب ہی جا کر کے نماز اس کی زندگی میں اس کی تربیت کا، اس کے گناہوں سے رکنے کا، اس کی زندگی کے سدھرنے کا، اس کے گھر کی برکتوں کا اور زندگی اور آخرت کی کامیابی کا ایک بہترین ذریعہ بنتی ہے۔ تو معزز حاضرین، عبادتوں کی لذتیں حاصل کرنے کی کوشش کریں، ورنہ بدنی عبادتیں اللہ تعالیٰ کو بہت زیادہ نہیں بھاتی۔ اللہ کو وہی چیز بھاتی ہے جو دلوں سے نکلتی ہے، اخلاص سے نکلتی ہے، للہیت کے ساتھ ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے مقصد زندگی کو سمجھنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں جب تک زندہ رکھے اپنے زندگی کے مقصد کے پیچھے لگے رہنے، اس کو ادا کرنے اور اسی کی کوشش میں ہمیں لگے رہنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہماری عبادتوں میں وہ نور عطا فرمائے جو نور سلف صالحین کی عبادتوں میں ہوا کرتا تھا۔ عبادتوں کے ذریعے اللہ تعالیٰ ہمیں وہ سکون پہنچائے جو سکون اللہ تعالیٰ اپنے خاص بندوں کو ادا کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ان عبادتوں کو ہماری کامیابی کا، ہماری نجات کا ذریعہ بنائے، اور اللہ تعالیٰ ہماری نمازوں کو درست کر دے کہ جس کی نمازیں درست ہو جائیں اس کی پوری زندگی درست ہو جاتی ہے، اور جس کی نمازیں ضائع ہو جائیں، جس کی نمازیں وقت پہ نہ ہوں، جس کی نمازیں صحیح طور پہ نہ ہوں، اس کی پوری زندگی ضائع ہو جاتی ہے۔ اللہ تعالیٰ ایسی نمازوں سے ہمیں محفوظ رکھے جو نماز زندگیوں کی ضیاء کا ذریعہ بنے۔ اللہ تعالیٰ ہماری نمازوں کو ہماری نجات کا ذریعہ بنائے، ہمیں حقیقی معنوں میں عبادت گزار بندہ بنے رہنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ آمین۔ ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا واخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا اصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.